नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। इंशाअल्लाह और अज़ीज़ आज आपके सामने 5वें पारे का ख़ुलासा पेश किया जाएगा। नाज़रीन मोहतरम, 5वां पारा जहाँ से शुरू होता है, इससे पहले कल आपने सुना था चौथे पारे के आखिर में अल्लाह ताला ने उन रिश्तों का तज़किरा फरमाया था जिनके साथ निकाह नहीं हो सकता, उन ख़वातीन का अल्लाह ताला ने ज़िक्र फरमाया था। और अब वही मज़मून आगे जारी है, वल मुहसनातु मिनन निसाइ इल्ला मा मलकत ऐमानुकुम, और इससे आगे व उहिल्ल लकुम मा वराअ ज़ालिकुम। अल्लाह ताला इरशाद फरमा रहे हैं कि ये जो पीछे रिश्ते ज़िक्र किए गए हैं, इनके अलावा रिश्तों के साथ, यानी इनके अलावा ख़वातीन के साथ आप शादी कर सकते हैं, उनके साथ निकाह कर सकते हैं। लेकिन उसमें अल्लाह ताला ने दो बातें आगे बयान फरमाई हैं। एक तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि ज़ालिकुम अन तब्तगू बिअमवालिकुम, कि आपने उनको महर देना है, महर के बगैर आप ये नहीं करेंगे। और दूसरी बात ये है कि मुहसिनीन गैर मुसाफिहीन, कि आप ये जो निकाह करेंगे, शादी करेंगे, ये निबाह की नीयत से करेंगे, औलाद के हुसूल के लिए, इफ़्फ़त और पाकदामनी के लिए, सिर्फ़ और सिर्फ आप अपने जिनसी जज्बात की तस्कीन के लिए ये काम नहीं करेंगे। इसके बाद आगे अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला ताकुलू अमवालकुम बैनकुम बिलबातिल, मुसलमानों को, ईमान वालों को हुक्म है कि एक दूसरे के माल को नाजायज़ तरीके से ना खाओ, किसी का माल नाजायज़ तरीके से मत लो। अगर किसी के माल से इस्तिफादा करना चाहते हो, उसको इस्तेमाल करना चाहते हो, तो फिर उसका भी अल्लाह ताला ने तरीका बता दिया कि इल्ला अन तकूना तिजारतन अन तराज़िन मिनकुम, कि तुम्हारी बाहमी रज़ामंदी से तिजारत के तरीके पे एक दूसरे की चीज़ ले सकते हो। तुम्हारे पास पैसे हैं तो पैसे दो के दूसरे की चीज़ खरीद लो, या फिर अगर दूसरे के पैसे से इस्तिफादा करना चाहते हो मसलन, तो तुम उसके साथ पार्टनरशिप करो और उसके साथ इस तरह से मामला करके उसके पैसे को इस्तेमाल कर सकते हो। लेकिन नाजायज़ तरीके से एक दूसरे का माल किसी सूरत में आपने नहीं लेना। फिर आगे अल्लाह ताला ने फरमाया कि इन तजतनिबू कबाइर मा तुनहौना अन्हु नुकफ्फिर अन्कुम सय्यिआतिकुम, कि अगर आप कबीरा गुनाहों से बचेंगे तो छोटे गुनाह अल्लाह ताला आपके माफ़ कर देगा। और फिर मुसलमानों को, मर्दों को और औरतों को एक और हुक्म है कि वला ततमन्नौ मा फद्दलल्लाहु बिही बाज़कुम अला बाज़। अल्लाह ताला ने मुसलमानों में ये एक तस्लीम की है कि किसी को मर्द बनाया है, किसी को औरत बनाया है, तो ये अल्लाह ताला की हिकमत है। मर्द ये तमन्ना ना करें कि वो उनको औरत होना चाहिए था, और औरत ये तमन्ना ना करे कि वो मर्द होते तो ज़्यादा अच्छा होता, क्योंकि ये सहाबियात की तरफ से ये एक बात गोया कि इस तमन्ना का इज़हार किया गया था, तो अल्लाह ताला ने उससे मना फरमाया है। और फरमाया है कि मर्द जो काम करते हैं तो उनको अजर मिलेगा, औरतों को उनके अमाल का अजर मिलेगा। तो सिर्फ उनका मर्द होना या सिर्फ औरत होना ये कोई फजीलत की बात नहीं है। फिर अल्लाह ताला ने आगे फरमाया कि अर्रिजालु क़व्वामूना अलन निसा बिमा फ़द्दलल्लाहु बअदहुम अला बअद, कि अल्लाह ताला ने मर्दों को औरतों पर एक दर्जे में फजीलत दी है। लेकिन उसकी वजह है, एक तो अल्लाह ताला का ये एक निज़ाम है, अल्लाह ताला ने अपने फजल से उनको औरतों के ऊपर कव्वाम बनाया है, निगहबान बनाया है, ज़िम्मेदार बनाया है। और दूसरी बात यह है कि घर के बाहर के जो काम होते हैं, कमाना, बिजनेस करना, कारोबार करना, घर की ज़रूरियात पूरी करना, ये सब मर्द की ज़िम्मेदारी है। तो जब अल्लाह ने उसे ये ज़िम्मेदारी दी है तो फिर उसे अल्लाह ताला ने घर का सरबराह भी बनाया है, ज़िम्मेदार भी बनाया है। तो मतलब औरतों का काम क्या है कि वो घर में रहें, और असल काम उनका ये है कि घर की हिफाजत भी करें और बच्चों की पैदाइश, बच्चों की तरबियत, और जो अल्लाह ताला ने उनकी ज़िम्मेदारियाँ इस सिलसिले में लगाई हैं उनको पूरा करें। अलबत्ता चूँकि सूरह निसा चल रही है, इसमें जैसा कि शुरू में अर्ज़ किया था कि औरतों के मसाइल हैं, बच्चों के मसाइल हैं, निकाह के मसाइल हैं, घर के और समाजी मसाइल पर अल्लाह ताला ने तफसील से मुसलमानों को हिदायत दी हैं। तो फिर एक और मसला कि जो आम तौर पर घरों में हो जाता है कि मियाँ और बीवी में नाचाकी हो जाती है आपस में, तो अल्लाह ताला ने उसका आगे जिक्र फरमाया है कि वल्लाती तखाफून नुशूज़हुन्ना फ़इज़ूहुन्ना, कि अगर कहीं नाचाकी हो जाए, तुम्हें लगे कि उनकी तरफ से सरकशी हो रही है, तो फिर उसका एक तरीका बताया है कि फ़इज़ूहुन्ना, सबसे पहले उनको अच्छी तरह से समझाना है, नसीहत करनी है। लेकिन अगर वो कारगर साबित ना हो तो फिर वहजुरूहुन्ना फ़िल मज़ाजिअ, कि उनको अपने बिस्तर से अलग कर दें, ये दूसरा स्टेप होगा। और तीसरा स्टेप वज़रिबूहुन्ना, कि उनको फिर हल्का फुल्का उनको जिस्मानी सज़ा भी दी जा सकती है, जिसमें उनकी कोई तज़लील ना हो, तौहीन ना हो, और उनके कोई आज़ा व जवारिह न टूटें, हल्की फुल्की उनको सज़ा दी जा सकती है। और फिर आगे फरमाया कि फ़इन अतानकुम फ़ला तबगू अलैहिन्ना सबीला, अगर वो पलट आएँ, तुम्हारी इताअत पे आ जाएं, यानी बाज आ जाएं सरकशी से, तो फिर उन्हें खाम में तकलीफ़ देने के बहाने तलाश नहीं करना। और फिर फरमाया कि वइन खिफ्तुम शिक़ाक़ बैनिहिमा, अगर तुम्हारे दरमियान कोई नाचाकी हो जाए, कोई इख्तलाफात बढ़ जाएँ, तो उसका फिर एक और अगला स्टेप, एक और तरीका भी बताया है। वो ये है
फबअसू हकमम मिन अहलिहा हकमम मिन अहलिही व हकमम मिन अहलिहा, कि कुछ औरत के ख़ानदान से कुछ लोग आ जाएं, कुछ मर्द के ख़ानदान से आ जाएं, और ये एक जरगा नुमा एक शक्ल बन जाए, और फिर वो आपस में इस मामले को हल करने की कोशिश करें। अल्लाह ने फरमाया कि इन युरीदा इस्लाहन युवफ़्फ़िक़िल्लाहु बैनहुमा, कि अगर ये लोग खुलूस नीयत के साथ ये काम करेंगे तो अल्लाह ताला उनके दरमियान कोई सूरत निकाल देगा। इसके बाद कुछ आयात हैं जिसमें अल्लाह ताला ने बहुत ही अहम अहकाम बयान फरमाए हैं। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं वअब्दुल्लाह वला तुशरिकू बिही शैआ, अल्लाह की ही इबादत करो, उसके साथ किसी को शरीक नहीं बनाना, और वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करना है, और रिश्तेदारों के साथ, यतीमों मिस्किनों के साथ, पड़ोसियों के साथ और मुसाफिरों के साथ, और जो तुम्हारे माताहत हैं इन सब के साथ अल्लाह ताला ने हुस्न सलूक का हुक्म दिया है। और फिर आगे अल्लाह ताला इरशाद फरमा रहे हैं, कुछ लोगों का तज़किरा है कि वो बुखल से काम लेते हैं और दूसरों को भी बुखल का हुक्म देते हैं, यानी खुद भी अपने माल पर सांप बन के बैठ जाते हैं, उसे खर्च नहीं करते, और दूसरों को भी ये काम करने का कहते हैं, और जो अल्लाह ने उन्हें माल दिया है, अपना फजल उन पे किया है, उसको छुपाते रहते हैं। तो अल्लाह ताला इरशाद फरमा रहे हैं कि ऐसे लोगों के लिए हमने आज़ाब तैयार कर रखा है। और फिर माल खर्च करें तो उसका भी अल्लाह ताला ने एक अदब बताया है, वल्लज़ीना युनफ़िक़ूना अम्वालहुम रिआ अन्नासी वला युमिनूना बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, कि लोग ऐसे भी हैं जो अल्लाह की राह में खर्च करते हैं तो लोगों को दिखाने के लिए, रियाकारी के लिए। तो हमारे लिए तालीम यह है कि हम अल्लाह की राह में खर्च भी करें, बुखल से काम ना लें, और वो खर्च अल्लाह की रज़ा के लिए हो, नमूद व नुमाइश के लिए या एहसान जितलाने के लिए हरगिज़ ना हो। अगली आयत में अल्लाह ताला ने तयम्मुम के अहकाम बताए हैं कि तयम्मुम कैसे करना है। अगर तयम्मुम की नियत ज़रूरत पड़ जाए, किसी जगह तुम्हारे पास पानी ना हो या ऐसी सूरत हाल हो जो पानी इस्तेमाल ना कर सकते हो, तो फिर ऐसे तयम्मुम करना है। आगे अहले किताब और यहूद का तज़किरा है कि अल्लाह ताला ने उन्हें किताब भी दी थी और उन्हें इल्म भी दिया था, लेकिन उसके बावजूद वो किताबुल्लाह में तहरीफ करते थे और अपने पास से बातें बनाते थे। उनकी आगे मजम्मत है कि किस तरह से यहूद वो अल्लाह ताला की तरफ से दिया हुआ जो उन्हें इल्म था, किताब थी, वो उसे तब्दील कर देते थे। और उनका एक मशहूर फ़िक्रा वो ये कहते थे कि समीना व आसैना, हमने सुन लिया लेकिन हम उसकी नाफरमानी करेंगे, उसकी इताअत नहीं करेंगे। तो मुसलमानों को हुक्म है कि वो यूँ कहें कि समीना व अताना, हमने सुन भी लिया और हम उस पर अमल भी करेंगे। इसके बाद अल्लाह ताला इरशाद फरमा रहे हैं कि इन्नल्लाह ला यग़फिरु अन युशरका बिही व यग़फिरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा, कि अल्लाह ताला शिर्क को कभी माफ़ नहीं करेगा, इसके अलावा गुनाहों को अल्लाह ताला मुआफ़ कर देगा। तो हमें शिर्क से हर सूरत बचना चाहिए। आगे अल्लाह ताला अहले किताब की एक और खसलत बता रहे हैं कि अलम तरा इलल लज़ीना ऊतू नसीबम मिनल किताबी युमिनून बिल जिब्ति व तागूती, कि ये जिनको किताबुल्लाह में से एक हिस्सा दिया गया, उन्हें इल्म दिया गया और उन्हें हकीकत बतलाई गई, लेकिन उसके बावजूद वो अपने बुतों और शैतान पर ईमान लाते हैं, यानी उसकी पैरवी करते हैं। और क्या कहते हैं, वयक़ूलूना लिल्लज़ीना कफ़रू हाउलाइ अहदा मिनल्लज़ीना आमनू सबीला, बावजूद इसके कि वह अहले किताब हैं, उन्हें पता है कि जो ईमान वाले हैं, जो मुसलमान हैं, ये सही राह पर हैं और काफिर हर सूरत में गलत राह पर हैं। लेकिन हसद की वजह से, मुसलमानों के साथ जो उन्हें हसद है, जो चिड़ है, जो दुश्मनी है, उसकी वजह से कहते हैं कि इन मुसलमानों की बनिस्बत तो ये काफिर बेहतर हैं। तो ये जो वो कहते हैं अपने हसद की वजह से कहते हैं। जो अल्लाह ताला ने मुसलमानों को फुतुहात दी हैं और मुसलमान जो आगे बढ़ रहे हैं तो उसके साथ इन्हें हसद है, तो वह ऐसी बात करते हैं। आगे अल्लाह ताला ने फरमाया कि इन्नल्लाह यअमुरुकुम अन तुअद्दुल अमानाति इला अहलिहा, कि अल्लाह ताला आपको हुक्म देता है कि अमानतों को उनके जो अहल हैं, जो उनके जो मुस्तहिकीन हैं, उन तक पहुँचा दीजिए। व इज़ा हकमतुम बैनन नासी अन तहकुमू बिल अदल, और जब लोगों में फ़ैसला करो तो हमेशा इंसाफ के साथ फ़ैसला करो। अल्लाह ताला इरशाद फरमा रहे हैं या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व उलिल अम्रि मिनकुम, कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल और उलिल अम्र की इताअत करो। उलिल अम्र से मुराद वो मुसलमान हुक्मरान हैं जो मुसलमानों को किसी गैर शरीक काम का हुक्म ना दें। तो जब तक वो किसी गैर शरीक काम का ना कहें तब तक मुसलमानों को उनकी इताअत का हुक्म दिया जा रहा है। फिर इसके बाद मुनाफिकीन का तज़किरा है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं या अलम तरा इलल लज़ीना यज़उमूना अन्नहुम आमनू बिमा उनज़िला इलैका व मा उनज़िला मिन क़ब्लिक युरीदूना अन यतहाकमू इला तागूत, कि क्या आपने उन लोगों को नहीं देखा कि जिनका ख्याल ये है कि वो आप पर जो किताब नाजिल हुई वो उस पर भी ईमान लाते हैं, यानी वो ये दावा करते हैं, और जो इससे पहले किताबें नाजिल हुई उस पर भी, यानी यहूद का तज़किरा है, क्योंकि मुनाफिकीन ज़्यादातर उन्हीं में से थे कि उनका दावा तो ये है कि वो मुसलमान हैं, लेकिन चाहत क्या है, युरीदूना अन यतहाकमू इला तागूत, वो चाहते हैं कि वो अपना हकम बनाएं शैतान को, यानी अपने मामलात उससे हल करवाएं, यानी जो अल्लाह की किताब को, अल्लाह के दीन को छोड़ के जो शैतानी
چیزیں ہیں یا جو شیطان کی تعلیمات ہیں وہ اس کو فالو کریں اور اسے رہنمائی لیں. حالانکہ انہیں تو حکم دیا گیا تھا کہ وہ اس سے انکار کریں، یعنی شیطان کی اور شیطانی چالوں کی اور شیطانی تعلیمات کی مخالفت کریں، اور شیطان ان کا کھلا دشمن ہے. اس کے باوجود وہ شیطان کی طرف چلتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے راستے کی طرف نہیں آتے. اس کے بعد آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ. سورہ فاتحہ میں اس کا تذکرہ ہوا تھا کہ وہاں پہ ہم نے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی تھی کہ صراط الذین انعمت علیہم، کہ یا اللہ تو ہمیں ان لوگوں کی راہ دکھا جن پر تو نے اپنا انعام کیا ہے. تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کا تذکرہ فرما رہے ہیں کہ وہ لوگ کون ہیں. تو فرمایا کہ وہ لوگ ہیں جن پر اللہ نے انعام کیا ہے، اور وہ کون ہیں؟ نبیین ہیں، صدیقین ہیں جو اپنے علم پر عمل کرتے ہیں، شہداء ہیں اور نیک لوگ ہیں. تو یہ اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ ان کا بیان فرما دیا. اس کے بعد آگے اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو حکم دے رہے ہیں کہ وہ ہر وقت کافروں کے مقابلے میں جو کرنا رہیں، ہر وقت جہاد کی تیاری کریں، کیونکہ جہاد ہوتا ہے اعلاء کلمت اللہ کے لیے، اللہ تعالیٰ کے دین کی سربلندی کے لیے، مسلمانوں کی حفاظت کے لیے، ظلم و ستم کو ختم کرنے کے لیے. تو مسلمانوں کو حکم ہے کہ ہر وقت اس کے لیے تیار رہیں، اسلحہ بھی تیار رکھیں اور جسمانی لحاظ سے بھی اپنے آپ کو تیار رکھیں. یا ایھا الذین آمنوا خذوا خضرکم فانفروا ثبات او انفروا جمیعا. اس کے بعد آگے جہاد کے ہی احکام چلتے جا رہے ہیں. اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو جہاد کا حکم دے رہے ہیں کہ اللہ کی راہ میں جہاد کرو. دو ہی باتیں ہوں گی، یا تو آپ کو فتح حاصل ہوگی تو بھی آپ کو مال غنیمت بھی ملے گا اور آپ کو اللہ کی راہ میں جہاد کرنے کا اجر بھی ملے گا، اور دوسری بات یہ ہوگی کہ آپ کو موت آئے گی وہاں پہ تو وہ آپ کو شہادت کا درجہ اس میں ملے گا. اور مسلمانوں کو کہا جا رہا ہے کہ وَمَا لَكُمْ لَا تُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَالْمُسْتَضْعَفِينَ مِنَ الرِّجَالِ وَالنِّسَاءِ وَالْوِلْدَانِ الَّذِينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا أَخْرِجْنَا مِنْ هَٰذِهِ الْقَرْيَةِ الظَّالِمِ أَهْلُهَا، کہ مسلمانوں کو کیا ہو گیا ہے کہ وہ اللہ کی راہ میں جہاد نہیں کرتے ان لوگوں کے لیے جو کہ کمزور ہیں، مرد، عورتیں، بچے، اور وہ اللہ تعالیٰ سے یوں پکارتے ہیں، اللہ کو یوں پکارتے ہیں کہ یا اللہ تو ہمیں اس بستی سے نکال دے جس کے رہنے والے ظالم ہیں. یعنی اگر مسلمانوں کے پڑوس میں کوئی مسلمان ہوں دوسرے جو اپنے وہاں مقامی لوگوں سے تنگ ہوں، وہ انہیں عبادات نہ کرنے دیتے ہوں، ان پر ظلم و ستم کرتے ہوں، تو پھر دوسرے مسلمانوں پر لازم ہوتا ہے کہ وہ اس میں اپنا حد المقدور کردار ادا کریں. آج بھی مسلمان ممالک کو یہ چاہیے کہ جہاں جہاں مسلمان مظلوم ہیں، ان پر ظلم ہو رہا ہے، تو دیگر مسلمان ممالک اس میں اپنا کردار ادا کریں، ورنہ یہ بات ان کی طرف بھی مخاطب ہوگی. اس کے بعد آگے اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں غور کرنے کا فرما رہے ہیں کہ افلا یتدبرون القرآن، کہ وہ لوگ قرآن مجید میں غور کیوں نہیں کرتے اور اس بات کو کیوں نہیں سمجھتے کہ وَلَوْ كَانَ مِنْ عِنْدِ غَيْرِ اللَّهِ لَوَجَدُوا فِيهِ اخْتِلَافًا كَثِيرًا، کہ یہ اگر اللہ کی طرف سے کتاب نہ ہوتی، یہ کلام اللہ نہ ہوتا تو اس میں بہت زیادہ اختلاف ہوتا. آگے اللہ تعالیٰ نے شفاعت اور سفارش کا تذکرہ کیا ہے کہ سفارش جہاں پہ کسی آدمی کا کوئی حق بنتا ہو اور اسے وہ حق نہ مل رہا ہو اور وہاں پہ آپ اپنی سفارش کے ذریعے اس کا حق دلوا دیں تو یہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک محبوب ہے، اس پر اجر ملے گا. لیکن جہاں پہ کسی کا کوئی حق نہ بنتا ہو اور ناجائز سفارش کے ذریعے سے آپ اس کو وہ چیز دلوا دیں تو وہ اللہ کے نزدیک اچھی نہیں ہے. تو اللہ نے فرمایا کہ من یشفع شفاعۃ حسنۃ یکن لہ نصیب منہا، جو اچھی سفارش کرے، یعنی مقصد بھی اچھا ہو، طریقہ بھی اچھا ہو، تو اس کو اس کا اجر ملے گا. ومن یشفع شفاعۃ سیئۃ یکن لہ کفل منہا، اور جو بری سفارش کرے، اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال کرتے ہوئے کسی کو کوئی نوکری دلوا دے، کسی کو کوئی چیز دلوا دے، تو اس کے بارے میں فرمایا کہ اس کا پھر وبال بھی اس پر آئے گا. اور مسلمانوں کو حکم ہے کہ وَإِذَا حُيِّيتُم بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا، کہ جب تمہیں کوئی سلام کرے تو یا تو اس سے اچھے طریقے سے واپس سلام کرو یا کم از کم اتنا ہی جواب اس کو واپس ضرور دو. اس کے بعد آگے چونکہ یہاں پہ جہاد کے احکام ابھی تک چل رہے ہیں تو مسلمانوں کو آگے یہ حکم ہے کہ اگر کسی قوم کے ساتھ کوئی قوم غیر مسلموں کی ایسی ہو جن کے ساتھ تمہاری جنگ نہ ہو، وہ تمہارے ساتھ جنگ نہ کرنا چاہیں، تو پھر ان کو تم نے قتل نہیں کرنا. اور یہاں پہ دو طرح کے قتل کرنے کا حکم ہے، یعنی دو طرح کے قتل کرنے کا حکم بیان ہو رہا ہے. ایک یہ کہ کوئی کسی مسلمان کو ناحق قتل کر دے، تو اس کے بارے میں فرمایا کہ وَمَن يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ خَالِدًا فِيهَا، کہ کسی مسلمان کو ناحق قتل کرنا ہرگز جائز نہیں ہے، اور اگر کسی نے ایسا کیا تو پھر اس کی سزا جہنم ہوگی. البتہ اگر کسی سے غلطی سے کوئی مسلمان قتل ہو جائے تو اس کے بارے میں پھر اللہ تعالیٰ فرمانے کہ وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ أَن يَقْتُلَ مُؤْمِنًا إِلَّا خَطَأً، کسی مسلمان کے لیے یہ جائز نہیں ہے کہ وہ کسی دوسرے مسلمان کو قتل کرے. ہاں غلطی سے اگر ہو جائے تو اس کا آگے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر کسی مسلمان کو کوئی مسلمان غلطی سے قتل کر دے تو پھر اس کا حل کیا ہے کہ وہ ایک غلام آزاد کرے گا اور دیت دے گا مقتول کے جو ورثاء ہیں ان کو. اور
اس میں یہ ہے کہ چونکہ غلام ظاہر ہے کہ اب تو ویسے بھی نہیں ہے، تو اگر اللہ تعالیٰ نے اس کو خود ہی بتا دیا کہ اگر غلام کو آزاد نہ کر سکتا ہو تو پھر فَمَن لَّمْ يَجِدْ فَصِيَامُ شَهْرَيْنِ مُتَتَابِعَيْنِ تَوْبَةً مِّنَ اللَّهِ کہ دیے تو دے گا ہی، اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ 2 ماہ کے پھر وہ مسلسل روزے رکھے گا۔ آگے مزید جہاد کے بارے میں ہی احکام ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ لا يستوي القاعدون من المؤمنین غیر اولی الضرر والمجاہدون فی سبیل اللہ، کیونکہ مسلمانوں کو جہاد کا حکم ہے، تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جو اللہ کی راہ میں جہاد کرتے ہیں، اللہ کی راہ میں نکلتے ہیں، وہ اور جو گھروں میں بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں وہ ہرگز برابر نہیں ہو سکتے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے جہاد میں نکلنے والوں کو، جو گھر میں بیٹھنے والے ہیں یا جو پیچھے رہ جانے والے ہیں کسی بھی وجہ سے، ان پر خصوصی فضیلت دے رکھی ہے۔ اس کے بعد مسلمانوں کو مزید حکم ہے کہ جہاں وہ رہتے ہوں، اگر وہاں ان کو ان کی عبادات کی اجازت نہ ہو، اللہ کی عبادت نہ کر سکتے ہوں، جو شرعی احکام ہیں ان کو پورا نہ کر سکتے ہوں، تو پھر ان کا حکم ہے کہ وہ اس جگہ سے نکل کر ایسی جگہ جائیں جہاں پہ وہ یہ کام کر سکتے ہوں، یعنی انہیں ہجرت کرنا ہوگی۔ اور فرمایا کہ وَمَن يُهَاجِرْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ يَجِدْ فِي الْأَرْضِ مُرَاغَمًا كَثِيرًا وَسَعًا، جو اللہ کی راہ میں ہجرت کریں گے تو اللہ تعالیٰ ان کو آگے وسعت دیں گے۔ اور پھر فرمایا کہ جب تم سفر پہ نکلو تو شرعی سفر اگر بنتا ہو تو تم نماز قصر کرو گے، یعنی 4 رکعت جو فرض ہیں انہیں آپ 2 پڑھیں گے۔ اور اس کے بعد یہ بھی ہے کہ اگر آپ کسی جگہ پہ جا رہے ہیں، سفر میں جا رہے ہیں، جہاد پہ ہیں، اور آپ کو لگے کہ اگر آپ سارے لوگ ایک ساتھ نماز پڑھیں گے تو شاید دشمن آپ پر حملہ کر دے گا، تو پھر اس کا بھی طریقہ بتایا ہے، خاص طریقہ کہ کس طرح سے آپ نماز پڑھیں گے۔ امام کھڑا ہوگا، کچھ لوگ اس کے ساتھ نماز پڑھیں گے اور کچھ لوگ پہرا دیں گے، اور پھر وہ پہرا دینے والے آ جائیں گے اور یہ چلے جائیں گے آدھی نماز پڑھ کے۔ تو پورا ایک طریقہ اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ بیان فرمایا ہے۔ آگے اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو نماز کا حکم دیا ہے کہ فَإِذَا قَضَيْتُمُ الصَّلَاةَ فَاذْكُرُوا اللَّهَ قِيَامًا وَقُعُودًا، اور آگے فرمایا کہ إِنَّ الصَّلَاةَ كَانَتْ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ كِتَابًا مَوْقُوتًا، کہ نماز مقررہ اس کے اوقات ہیں، انہی میں وہ فرض کی گئی ہے، آپ نے اسی طرح سے پڑھنی ہے۔ آگے فرمایا إِنَّا أَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ لِتَحْكُمَ بَيْنَ النَّاسِ، کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو کتاب دی ہے، اور کیوں دی ہے؟ تاکہ پھر آپ اس کے ذریعے سے لوگوں میں انصاف کے ساتھ فیصلہ کریں۔ اللہ تعالیٰ نے جو آپ کو ہدایت دی ہے، اللہ نے جو آپ کو علم دیا ہے، اس کے مطابق لوگوں میں آپ فیصلہ کریں۔ اس کے بعد آگے اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہے ہیں، دوبارہ وہی مضمون، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، کہ اللہ تعالیٰ شرک کے علاوہ تمام گناہ معاف فرما دے گا، اس وجہ سے آپ نے شرک سے ہر صورت میں بچنا ہے۔ وَيَسْتَفْتُونَكَ فِي النِّسَاءِ، آپ سے عورتوں کے بارے میں پوچھتے ہیں، یعنی ان کی میراث کے بارے میں، ان کے مہر کے بارے میں۔ پھر آگے اللہ تعالیٰ نے عورتوں کے ہی یہاں پہ اس رکوع میں مسائل بیان فرمائے ہیں کہ اگر آپ ان سے شادی کرتے ہیں تو ان کو ان کا مہر دیجئے، اور ان کو میراث میں سے ان کا حق دیجئے، اور ان کے ساتھ آپ نرمی سے پیش آئیں، ان کے حقوق ادا کریں، ان کے ساتھ ظلم نہ کریں، اور شادیاں اگر آپ ایک سے زائد کرتے ہیں تو پھر انصاف سے کام لیں، ظلم نہ کریں۔ آگے اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط، کہ شہداء للہ، کہ ہمیشہ گواہی انصاف کے ساتھ دو، ہمیشہ سچی گواہی دو، اگرچہ وہ تمہارے خلاف ہو، تمہارے والدین کے خلاف ہو، تمہارے رشتہ داروں کے خلاف ہو، کسی کے بھی خلاف ہو، تو آپ نے اس میں جھوٹ نہیں بولنا، یعنی گواہی دینی ہے اور ہمیشہ درست گواہی دینی ہے۔ اس کے بعد اس پارے کے آخری رکوع میں اللہ تعالیٰ نے منافقین کا تذکرہ کیا ہے کہ یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ وہ اللہ کو دھوکہ دے رہے ہیں، حالانکہ حقیقت میں وہ اپنے آپ کو ہی دھوکہ دیتے ہیں، اور پھر ان کی ایک نشانی بتائی ہے اللہ تعالیٰ نے، وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَىٰ، کہ جب نماز کے لیے آتے ہیں، نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو سستی اس میں دکھاتے ہیں۔ ہمارے لیے اس میں تعلیم ہے کہ ہم نماز کے لیے ہمیشہ مستعد ہوں، اور ہمیشہ ہم اس کو اس کے وقت پر ادا کریں، اور کسی قسم کی اس میں سستی نہ دکھائیں، کیونکہ یہ منافقین کی علامت ہے۔ اور اللہ تعالیٰ کا وہ ذکر بھی نہیں کرتے، ہمیں اللہ تعالیٰ کا ہمیشہ سے ذکر کرتے رہنا چاہیے۔ اور فرمایا کہ مذبذبین بین ذالک لا الہ الا ولا الہ الا، منافقین جو ہوتے ہیں نہ وہ کھل کے اپنے عقیدے کا اظہار کرتے ہیں تاکہ پتہ چل جائے کہ یہ کافر ہیں، اور نہ ہی وہ دل سے مسلمان ہوتے ہیں کہ مسلمان لوگوں کے گروہ میں آ جائیں، بلکہ درمیان میں ہوتے ہیں، نہ ادھر نہ ادھر۔ آگے اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو حکم دیا ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الکافرین اولیاء من دون المؤمنین، کہ مسلمانوں کے علاوہ دیگر اقوام کو اپنا دلی دوست نہ بنانا۔ دلی دوست بنانے کا پہلے بھی تذکرہ آ چکا ہے کہ اس طرح سے کسی کو دوست بنانا کہ پھر ہر بات اس کی مانی جائے، جائز نہ جائز، اسے اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا ہے۔ اور منافقین کے بارے میں فرمایا ہے کہ ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، کہ قیامت والے دن جہنم میں یہ منافقین سب سے نچلے درجے میں ہوں گے۔
اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ جو کچھ کہا اس میں جو غلطی کوتاہی ہوئی اس کو معاف فرمائے، اور جو درست کہا اللہ تعالیٰ اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ کو بر وقت ملتی رہے۔